خاندان مقبول پہ بلند نام سلوا قدرداران امام مظلوم کل انشاءاللہ تعالیٰ کانڈی وال اور نو دس ربیع الاول بالیاں والا چار ربیع الاول ایک سو ایک جنوبی کانڈی وال پچیس ربیع الاول لکمان چودہ ربیع الاول بھابڑا پانچ نومبر چاک نمبر ایک سو دس جنوبی پور گیارہ یکم سے پانچ ربیع الثانی دربار پانچ پیر پنڈی بھٹیاں مجالس خمسہ سولہ ربیع الاول ڈیرہ سید مبارک حسین شاہ جنڈ حسن کتال اڈا اچھروال مجالس ازا ہوگی خاندان بطول پہ بلانتا سلوات یکم سے پانچ ربیع الثانی دربار پانچ پیر شاہ صبح سے ولایت امیر علیہ السلام پہ موضوع پہ میں نے ایک رباعی بھی عرض نہیں کی تو بھائی حسن رضا کو دعوت خطاب دینے سے پہلے ایک بہت پیاری سی لطیف نفیس اپنے عقیدے کی جو عکاسی کر رہی ہے وہ رباعی عرض کر رہا ہوں اجازت ہے زبان سے اپنی جو وصف امام کرتا ہوں زبان سے اپنی جو وصف امام کرتا ہوں پیروی رسول انام کرتا ہوں زبان سے اپنی جو وصف امام کرتا ہوں پیروی رسول انام کرتا ہوں علی کا ذکر عبادت کا حسن ہے لوگوں علی کا ذکر عبادت کا حسن ہے لوگوں ادا یہی نماز صبح و شام کرتا ہوں نعرہ حیدری نقیب منبر چاہے جتنے بھی پڑھی لکھی شخصیت ہو اس کا کلام اس کے شاعری ماحول کی نظر ہو جاتا ہے میں ملتمس ہوں زینت الزاکرین مادن قصائد مصور غم شبیر بزم زاکری میں ایک معروف نام عزت امام جناب حسن رضا حاشم صاحب بارگاہ آل محمد میں حاضری دیں گے باقی تفصیل انشاءاللہ میں آپ کو عرض کر دیتا ہوں جناب جابر عباس رجوع سید نزاکت حسین شاہ صاحب قبلہ بسم اللہ باقی انشاءاللہ جس طرح زاکرین آتے رہیں گے سید عقیل مس شاہ صاحب بھی تشریف رکھتے ہیں زاکر اجاز خان بلوچ صاحب کے بیٹے رضوان بلوچ وہ بھی تشریف رکھتے ہیں جس طرح زاکرین آتے رہیں گے دلان کرتا ہے بے علیہ نام بے علیہ
یا صاحب زمان ادرکنا بے حق دم اللہ فضل و شہداء اللہم صلی علی محمد و آل محمد something
میسم بیماران میں ایڈا پیارا یمیر کائنات نو جو حسنائن تا بابا دی دکان تے بہ کے دیاں کھجوراں فروخت کریندے ہاں لنچیں انڈا والے تے فاضل فقیر آئی بندے کوفے والے ہر بندے نو روک کے دسیندا اے تا تیری فلانے تے موت آونی ہے فلانی وجہ تو آونی حجاج نے جدا میسا نو گرفتار کرایا بھائی جان نے سپاہی تخت کولا کھلے کہتے میں بھی تو یوں آکھے علی علی کرنا چھوڑ دے اللہ جان دے انگڑائی لے کے آتا بکواس بند کر قرآن چھوڑ دے ماں پڑھنا تیرے پیر کٹ دساں میں سما دے تبوں تھوڑی ہے
ਆਦਾ ਹੱਥ ਕਰਦੇ ਸਾਂ ਮੈਂ ਸਮਾਦਾ ਥੋੜੀ ਹੈ ਆਦਾ ਜ਼ਬਾਨ ਕਰਦੇ ਸਾਂ ਮੈਂ ਸਮਾਦਾ ਕਿਤਨੀ ਦੇਰ ਬਾਤ ਕਟੇ ਸੇ ਆਦਾ ਹੁਣੇ ਕਟੇ ਦਾ ਆਦਾ ਕੁਛ ਦੇ ਰੁਕਵਨ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਦਾਬਾਂ ਦੀ ਤਾਰੀਫ ਕਰ ਲਵਾਂ ਦਰਬਾਰੀਆਂ ਦੇ ਬਾਅਦ ਮੁਖਾਤਬ ਹੈ ਤੇ ਗੱਲ ਕਰ ਕੀਤੀ ਹੈ ਨਿਗਰਾਨ ਚਾਦਰ ਪਾਇਆ
سونا بڑی تیرا نام کہ اس میں اپنا نام بچیا میں کہ دسا تیرے باپ دا نام کہ اس دسیا میں ہاتھ بن کے کہ میرا نام تے دسا تیری ماں دا نام کہ جس نے ماں دا نام پوچھیا اکھ بند کر کے دے دسا تے ہجمی گئی ماں کے اشارے نہ بچا نام نہیں آئے تو مسوبہ زمین تو ٹھیک ہے